وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا۔ پھر اس کے بعد فرمایا کہ مات تم قریب جاؤ زنا کے، اِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا، یقیناً وہ ہمیشہ ہمیشہ سے بہت بڑی بے حیائی اور بہت برا برا ہے بلحاظ راستہ کے، یعنی وساء سبیلا بہت برا راستہ ہے، یعنی اچھا راستہ نہیں ہے، بہت ہی برا۔ اگر یہ شرک کو آپ نے سورہ نور کی بھی دورہ تفسیر القرآن کریم میں تفسیر پڑھی ہوئی ہے، سنی ہوئی ہے، تو اس نے شرک کو اور زنا کو، زانیہ مرد زانیہ عورت، مشرک مرد مشرک عورت کو اکٹھا ذکر کیا کہ یہ دونوں چین نہیں پا سکتے ہیں، بے سکون رہیں گے، یعنی ایک اپنے الہ معبود رب کے مقابلے میں شریک ٹھہراتا ہے، ایک اپنے پارٹنر کے مقابلے میں کسی کو شریک بنا لیتا ہے۔ تو پھر یہ سارے راستے جو ہیں، ولا تقرب الزنا کے جو راستے ہوتے ہیں، یہ آج ملک پاکستان میں 95% برائیوں کا جو دیکھنے کا سلسلہ ہے، میڈیا کا سلسلہ، اخبارات کا، ڈائجسٹ کا، بات چیت کا، گھروں میں ماحول کا، 95% انسان کے زنا کے معاملے کو تحریک دینے والا ہے، 95%۔ جب ہم آنکھ سے برا دیکھیں گے، آنکھ جو دیکھتی ہے وہ کرنا بھی چاہتی ہے، ہاتھ سے برا پکڑیں گے، زبان سے برا بولیں گے، کان سے برا سنیں گے، یعنی وہ چیز کان سے سنیں گے جو زنا کے لیے ابارتی ہے، اس میں میوزک بھی ہے، ڈائجسٹ بھی ہے، میڈیا کی بڑی بڑی چیزیں ہیں، تو وہ کرتے کرتے ولا تقرب الزنا میں کہ اپنے کسی بھی اعضاء کو اس کا عادی نہ بناؤ، کہ آنکھ کو، آنکھ بھی زنا کرتی ہے، ہاتھ بھی زنا کرتا ہے، قدم بھی زنا کرتے ہیں، تو بڑے زنا سے پہلے پہلے جو چھوٹے راستے ہیں اس گناہ تک پہنچنے کے ان کو بند کیا۔ ولا تقربوا مال یتیم، یتیم کے مال کے قریب نہ جاؤ۔ تو بہت ساری ایسی چیزیں مطلب ذکر کی ہیں کہ جن میں اتنا احتیاط بتایا ہے کہ ان راستوں پہ چلو گے تو وہاں پہنچ ہی جاؤ گے، ان راستوں کو بند کرو، کہ جتنے فلموں کا، ڈراموں کا، میڈیا کے غلط استعمال کا، بے حیائی کا، بے پردگی کا، یہ سارا معاملہ بند کرنا پڑے گا، مخلوط نظام تعلیم کا، یہ سارے سلسلے اسی کی عکاسی کرتے ہیں، اور بعد میں مطلب میڈیا پہ شور مچاتے ہیں، مگرمچھ کے آنسو بہاتے ہیں، خود پروائیڈ کرتے ہیں، ہر چیز ملک میں خود لے کے آتے ہیں، لائسنس جاری ہوتے ہیں ان چیزوں کے، اور ان چیزوں کے اوپر باقاعدہ یہ کہا جاتا ہے کہ یہ بہت بڑا مطلب ملک کے لیے اثاثہ ہے، اس سے فائدہ ہوتا ہے، کوئی فائدہ نہیں، نقصان ہی ہوتا ہے، ایمان ضائع ہو جاتے ہیں، نسلیں برباد ہو جاتی ہیں، عقلیں ختم ہو جاتی ہیں۔ ولا تقربوا الزنا، مت تم زنا کے قریب جاؤ، وہ آپ نے سورہ نور میں پڑھا، انتشی الفاحشہ، اور یہودیوں کے لیے پڑھا کہ یہودی قطعاً نہیں چاہتے ہیں، غیر مسلم قطعاً نہیں چاہتے ہیں کہ مسلمان ایمان پہ رہیں، اسلام پہ رہیں، ترقی پہ رہیں، تو وہ ہمیں مطلب اس سلسلے سے ہٹانے کے لیے انتشی الفاحشہ، بے حیائی اور فحاشی کی چیزیں بیچتے رہتے ہیں، اور ان کے خلاف جہاد کرنا، یہی آج کے معاشرے کا بہت بڑا جہاد۔ ولا تقربوا الزنا انه كان فاحشة وساء سبيلا، اور مت تم قریب جاؤ زنا کے، یقیناً وہ ہمیشہ ہی سے بڑی بے حیائی ہے اور برا ہے بلحاظ راستہ سے، کہ یہ راستہ ٹھیک نہیں ہے۔